اور جب میں نے یو کے میں مدارس کا کام دیکھا میں نے جب گراؤنڈ ریالیٹی دیکھی تو مجھے یہ ہوا کہ یار یہ علماء تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں لیکن ان کو کریڈٹ نہیں دیا جا رہا ہے کتنا مشکل لگتا ہے آپ کو کہ مدارس کے معاملات کو پھر حکومت کے معاملات کو پھر اس کے بعد مختلف قسم کے ہمارے سیاسی جو لوگ ہیں ان کا تو بیانیاں آج یہ ہے کل ایک سو اسی ڈگری میں چینج ہو کے دوسرا ہو جائے گا تو آپ دونوں طرف کو ڈیفینڈ کیسے کر لیتے ہیں تمام یوتھ کو بھی یہ کہتا ہوں کبھی بھی اپنے آپ کو سیاسی طور پر فلی انگیج کسی ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ مت کریں تو میری تمام یوتھ یہی گزارش ہے کہ یہ سوشل میڈیا کی شہرت دکھنے میں بڑی اچھی لگتی ہے کہ ماشاء اللہ بھائی لوگ سیلفیاں لے رہے ہیں تصویریں لے رہے ہیں تو لوگ کیا کہتے ہیں کسی مشہور سے میں کہتے متاثر نہ ہو آپ کیونکہ آپ اس جیسا پہنچنے کی کوشش کریں گے میری سات آٹھ سال کی جرنی کا خود بالکل اور ابھی بھی میرے خیال میں چند ہی لوگ جانتے ہیں سات آٹھ سال کی جرنی کے باوجود لوگ جانتے ہیں آپ یہ سمجھ دیجئے کہ آپ جتنا بھی اچھا کام کر لیں آپ کو گالیاں دینے والے آپ کے پیچھے اچھالنے والے بہت زیادہ ہوں گے دل بڑا رکھنا ہوگا بہت حکمت سے کام کرنا ہوگا ایک ایک لفظ ہوگا ایک ایک لفظ کر بولنا ہوگا آپ کی کون سی بات کہاں پر استعمال کی جا سکتی ہے کچھ پلیٹ فارم سے میں ایک اور بات کروں گا اس کی آپ ریل بھی بنا دیجئے جتنے لوگ سوشل میڈیا پر دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اس کا آسان طریقہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہمارے ساتھ ہم سب کے ہردل عزیز جناب آفاق بھائی موجود ہیں اور آپ نے ان کے کام کو سوشل میڈیا کے حوالے سے بہت اچھی طرح سے دیکھا ہے سنا بھی ہے ہمارا آفاق بھائی سے سوال یہ تھا یہاں پر آنے کے بعد کہ آفاق بھائی ماشاءاللہ آپ نے امت کے نوجوان طبقے کو اپنے سے بہت متاثر کیا اور آج نوجوان طبقہ آپ کی بات سنتا ہے لیتا ہے اور قبول کرتا ہے تو کیا ایسا طریقہ کار آپ نے اختیار کیا کہ جس کی وجہ سے آج کا نوجوان آپ کی بات سنتا ہے حالانکہ بزرگوں کی نصیحتیں اور بڑے بڑے اکابرین کے ارشادات فرمودات اس کو قبول کرنے کے لیے نہ سننے کے لیے تیار ہے آپ جو بات کہیں وہ سننے کے لیے اور سمجھنے کے لیے تیار ہے تو اس کے لیے آپ نے کیا طریقہ کار اختیار کیا بہت شکریہ جی اصل بات یہ ہے کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے کہ میں نے کسی کو انسپائر کیا ہو یا میں نے کسی کو متاثر کیا ہو یہ بات میں آج ہی سے نہیں کہہ رہا یہ بات میں حقیقتاً کہہ رہا ہوں بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ ایک اچھی صحبت میں رہتے ہیں تو اس کو تھوڑا بہت اثر آ جاتا ہے تو اس کا وہ تھوڑا بہت اثر ہم ہاں پہ بھی آیا اور اسپیشلی جب میں نے یو کے میں مدارس کا کام دیکھا میں نے جب گراؤنڈ ریالٹی دیکھی تو مجھے محسوس ہوا کہ یار یہ علماء تو بہت بڑا, بڑا کام کر رہے ہیں لیکن ان کو کریڈٹ نہیں دیا جا رہا ہے ایسے ہی ہے پھر جب میں نے تھوڑا سا اس کے اوپر ریسرچ کرنا شروع کی تو پتہ چلا کہ اگر آپ نے کسی کے مشن کو ناکام کرنا ہو تو ان کو ڈسکریڈٹ کر دو وہ جو بھی کام کرے اس کی اس کو کبھی کریڈٹ مت دو اس کی کبھی مطلب حوصلہ افزائی مت کرو تو میں نے بس اپنی سی ایک کوشش کی اور لوگ مجھے کہتے ہیں کہ میں علماء کا دفاع کرتا ہوں تو میں اس بات کو نہیں مانتا بلکہ میں کہتا ہوں کہ وہ میرا دفاع کرتے ہیں اور ان کو میرے دفاع کی ضرورت نہیں ہے البتہ یہ کہ سوشل میڈیا چونکہ میں نے خود جرنلزم پڑھی ہوئی پھر یو میں میں نے جرنلزم سے وابستہ رہا تھوڑا سا یوتھ کے مزاج کو سمجھتا ہوں تو اسی ایکسپیرینس کو استعمال کرتے ہوئے وہی وہ بات کرتا ہوں جو علماء سالوں سے کرتے آ رہے ہیں لیکن بس اس کو اپنے انداز میں اس طریقے سے کرنا کہ آڈینس اس سے انگیج ہو جائے اور میں نے ایک جگہ پڑھا تھا بلکہ یہ ریالٹی ہے کہ آج کل کی جو یوت ہے وہ ڈھائی گھنٹے کی فلم دیکھ لیں گی ایک گھنٹے کی ڈاکیومنٹری دیکھ لیں گی لیکن ایک گھنٹہ مطالعہ نہیں کر سکتے کتاب نہیں پڑھ سکتے تو ظاہر سی بات ہے ان آرٹیکلس کو پڑھنا ان کتابوں کو پڑھنا پھر کرنٹ افیئرس کے اوپر بات کرنا اور ان کو آپس میں جوڑنا اور یوت کو بتانا کہ تم کس مسائل سے گزر رہے ہو ان کو وہی باتیں بتانا جن سے وہ گزر رہے ہیں تو اس کی وجہ سے الحمد اللہ تعالیٰ نے تھوڑی بہت عزت دی اور لوگوں نے آپ جیسے لوگوں نے آپ کا پروفیشنلزم صحافت ہے جی صحافی ٹھیک ہے تو کتنا مشکل لگتا ہے آپ کو کہ مدارس کے معاملات کو پھر حکومت کے معاملات کو پھر اس کے بعد مختلف قسم کے ہماری سیاسی جو لوگ ہیں ان کا تو بیانیاں آج یہ ہے کل ایک سو اسی ڈگری میں چینج ہو کے دوسرا ہو جائے گا تو آپ دونوں طرف کو ڈیفینڈ کیسے کر لیتے ہیں دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے صرف حق کی بات کرنی ہوتی ہے اور میری کوشش یہ ہوتی ہے ہمارے ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی میں نے تو سچ بولنا ہے کچھ بھی ہو جائے سچ بولنے کا بھی ایک وقت ہوتا ہے ایک ماحول ہوتا ہے ایک مزاج ہوتا ہے بلا وجہ کا سچ بولنا بھی جب انتشار پھیلا رہا ہو تو نہ بولے نا فار ایگزامپل uh, مجھے آپ کی کوئی راز کی بات پتہ ہے اور میں وہ جا کے ڈنڈورا پیٹنا شروع کر دوں اور آپ کہیں کہ یار تم سے میرے لیے مسائل دیکھ رہا میں کہوں گا نہیں نگی میں تو سچ کہہ رہا ہوں تو سچ کے بیداری سی بات ایک طریقہ ہے وہ سچ وہاں پہ بولا جائے جہاں پہ اس کی ضرورت ہو جہاں پہ واقعیتاً آپ کو بولنے سے عوام کو معاشرے کو فائدہ ہوتا ہو تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کنٹروورسی کریٹ کرنے سے بہتر یہ ہے کہ میں علماء کی صحبت اختیار کروں ان سے کچھ پوچھ لوں ان کی کوئی نصیحت لے لوں اور اس کے بعد اس کے حوالے سے بات کروں دوسرا یہ ہے میں تمام یوتھ کو بھی یہ کہتا ہوں کبھی بھی اپنے آپ کو سیاسی طور پر فلی انگیج کسی ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ مت کریں بالکل بہت اچھی بات منشور سمجھ لیا بہت اچھی بات منشور سمجھنے کے بعد آپ ان کو اس حد تک ڈیفینڈ کریں جس حد تک ان کا حق ہے بالکل لیکن اگر آپ اندھی تقلید کرنا شروع کریں چاہے وہ علماء کی ہی کیوں نہ ہو بالکل بالکل آپ اس حد تک نہ جائیں آپ صرف اس حد تک کریں کہ اگر کوئی ان پر بلا وجہ تنقید کر رہا ہے اس کا جواب دیں اگر کوئی صحیح بات کر رہا ہے हुم. تو اس کو اپریشیٹ کریں لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ صحیح بات تو کر دی لیکن اگر اس کی میں طاقت کروں گا تو انتشار بھیج جائے گا تو پھر آپ خاموش رہیں خاموش تو خاموش رہنا سیکھیں وقت کے اوپر بات کرنا سیکھیں تو انشاءاللہ شاء اچھا نوجوان آپ سیکھ... سے ماشاءاللہ انسپائر ہیں اور امت کا جو ہمارا کہہ دیں کہ پندرہ سال سے لے کے پچیس سال کا جو ہمارا نوجوان طبقہ ہوتا ہے یہ امت کا بڑا سرمایہ ہوتا ہے کسی بھی قوم کا یوتھ بڑا سرمایہ ہے اب ہمارے بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو آنا چاہتے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کی لائن میں بہت سے لوگ منع کرتے ہیں کہ یہ تو فتنہ ہے یہ تو انتشار ہے یہ تو گمراہی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے نوجوان کو اس طرف آنا چاہیے خاص طور پہ میں اس فاضل کی بات کر رہا ہوں جو مدرسے سے فارغ ہو گیا مسجد میں کہیں جگہ نہیں ملی مدرسے میں کہیں جگہ نہیں ملی تدریس کے لیے کہیں موقع نہیں ملا تو وہ اپنے اپنے علوم کو پھیلانے کا کیا ذریعہ اختیار کرے تو اس پہ تھوڑی آپ روشنی دیکھیں اس کی مثال میں ایسے دوں گا فار ایگزامپل ایک بندے کے پاس بائک ٹھیک ہے بائک اس کے پاس ہے اور اس کو کسی نے گاڑی دے دی تو وہ آ کے بیٹھ کے وہ سمجھ لے کہ گاڑی چونکہ سب کے پاس ہے میرے پاس ہے تو میں بھی گاڑی چلاؤں گا اس نے اس کو سیکھا نہیں صحیح. تو ظاہر سی بات وہ نقصان کرے گا کرے گا بالکل اسی طریقے سے اگر آپ کو سوشل میڈیا پر آنا ہے پہلے آپ دیکھ لیجئے آئے آپ میں یہ سکلز ہیں یا نہیں اگر آپ نے ویسے انٹرٹینمنٹ کے لیے آنا ہے اسکرولنگ کے لیے آنا ہے تو یس وائی ناٹ سارے کر رہے ہیں آپ بھی بالکل لیکن اگر آپ نے اس کو اس نیت سے لے کر آنا ہے کہ بھائی میں یہاں پہ دین کی خدمت کروں گا اب دین کی خدمت یہ بہت گہرا لگے گہرا عنوان کیونکہ اس میں پھر آپ منسلک ہو جاتے ہیں مدارس سے हुँ. آپ منسلک ہو جاتے ہیں علماء سے مجھے, مجھے خود اس بات کا ڈر و خوف ہوتا ہے حالانکہ میں تو مولوی نہیں ہوں हुँ. میں مدرسہ پڑھا ہوا نہیں ہوں لیکن میرے لیے مسائل ہوتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ جانا چاہیے نہیں جانا हुँ. چاہیے فلاں بدنے سے ملنا چاہیے نہیں ملنا چاہیے کیونکہ میں ایک منسلک ہو گیا ہوں نہ چاہتے ہوئے بھی منسلک ہو چکا بل ہوں, بل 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 ہوں عوام الناس نے کو ایک اب وہ ایکسیپٹ اب میرے اوپر یہ ذمہ داری بن ہے کہ میں اپنی بہت سی چیزوں کی قربانیاں دوں صرف اس لیے کہ کہیں اگر میرا تو میں کوئی ایسا غلط کام کر جاؤں گا جس سے مدارس یا علماء بدنام ہو جائیں گے تو میری تمام یوتھ سے یہی گزارش ہے کہ یہ سوشل میڈیا کی شہرت دکھنے میں بڑی اچھی لگتی ہے کہ ماشاء اللہ بھائی لوگ سیلفیاں لے رہے ہیں تصویریں لے رہے ہیں تو لوگ کیا کہتے ہیں کسی مشہور بندے سے میں کہتے تو متاثر نہ ہو آپ کیونکہ آپ اس جیسا پہنچنے کی کوشش کریں گے میری سات آٹھ سال کی جرنی کا خود اور ابھی بھی میرے خیال میں چند ہی لوگ جانتے ہیں سات آٹھ سال کی جدی کے باوجود چند لاکھ کر لیں چند چند ہی لوگ جانتے ہیں <laughs> چند ہزار جن, بھی نہیں چند لاکھ کر لیں اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ بھائی میں چھ مہینے میں کوئی ایسا کام کر جاؤں گا تو سوری یہ آپ کی سوچ ہے اگر آپ اس سپیڈ سے آئیں گے اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوگا آپ نے کنسسٹینسی سے کام کرنا ہوگا اپنے اصولوں کو بنا دیجیے کہ یہ میرا اصول ہے میں اس سے ادھر یا ادھر نہیں جاؤں گا بالکل میں روز اس کے اوپر کام کروں گا آج دو لوگ دیکھ رہے ہیں کل کو ڈھائی ہو جائیں گے تین ہو جائیں گے پانچ ہو جائیں گے

کہ آپ اپنے محلے میں کام کرنا شروع کیجیے آپ کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں میں مانتا ہوں یہ حکومت کے کام ہے لیکن دیکھیں کچھ کام آپ خود نہیں کرنے چاہیے محلہ صاف رکھنا شروع کیجیے گٹر کا ڈکن دیے محلے میں پیسے جمع کر کے لگانے شروع کر دیجیے نو پارکنگ کے بارے میں لوگوں کو بتائیں کہ یار پارکنگ غلط کیوں نہیں کرنی لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہیں تو آپ اس کو سوشل میڈیا پر اجاگر کریں پانی کے مسائل ہیں تو جذباتی انداز کے بجائے کوئی طریقہ اختیار کریں ایک بلڈنگ میں پانی نہیں آ رہا وہ بلڈنگ والے الگ الگ رو رہے ہیں تو کیوں نہ ہم سارے بلڈنگ والے مل کر ایک ٹینکر منگوانا شروع کر دیں اس کو سوشل میڈیا پر لے کر آئیں تو معاشرے کی اصلاح بھی ہوتی رہے گی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ مدارس والوں کا سوک سینس باقی لوگوں سے اچھا ہے آپ ٹریفک لائٹ مت توڑیے آپ قانون کے خلاف مت جائیے آپ با اخلاق رہیں آپ لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کریں اور اس کو فلما کر سوشل میڈیا پر لے کر ایک آخری سوال میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں آپ نے تو بتایا کہ بھئی سوشل میڈیا پر آنے سے پہلے سیکھنا بہت ضروری ہے تو کوئی ایسی ترتیب آپ کی مستقبل میں بنتی ہو کہ آپ ایسا کوئی کورس نکال دیں یا کہیں ایسا کوئی ایسا سیشن رکھ دیں کہ بھئی اتنے عرصے تک آپ ہمارے ساتھ جوائن کر لیں تو انشاءاللہ آپ کو ایک آنے کا کیونکہ مجھے بھی اس بات کو بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے کہ لوگ بے ڈھنگے انداز میں آ جاتے ہیں سوشل میڈیا پہ نہ علم ہے نہ بصیرت ہے نہ ان کے پاس تجربہ ہے اور نہ ان کے پاس مثال کے طور پر شہرت اگر حاصل ہوگئی تو اس کو ہضم کرنے کا سنبھالنے کا جذبہ ہے تو بس وہ بے ڈھنگ کے انداز میں آ جاتے ہیں پھر وہ الٹی الٹی حرکتیں کرتے ہیں لوگ ان کی وجہ سے دین سے بدنام ہو جاتے ہیں اور دین, لوگ دین سے جو ہے بیزار ہو جاتے ہیں تو کیا کوئی ایسا کورس بن سکتا ہے اب دیکھیں نا ہر چیز ہم سیکھ رہے ہیں ہر چیز کے سیشن ہو رہے ہیں اطالیہ علماء ٹریننگ فلانا اے آئی ٹریننگ فلانا ٹریننگ تو اس طرح کا سوشل میڈیا کی بھی ٹریننگ کا سیشن رکھ دیں ماشاء اللہ آپ ہیں جیسے کہ عمر خان یاسر ہیں دو چار ایسے ہیں کہ جو اس معاملے میں تھوڑا سا بصیرت رکھتے ہیں تھوڑا سا سمجھتے ہیں لوگوں کی زیر کی تو اس طرح کی چیزوں کے اوپر کوئی کورس وغیرہ آپ رکھنا چاہیں دیکھیں آ, میرا پروگرام تو ہے اور میری پلاننگ بھی ہے اور ہم اس طرح کا کچھ کام کر بھی رہے ہیں لیکن پبلسائز نہیں کیا صحیح. اس میں ہم نے سلیکٹو لوگوں کو الحمد للہ آئی کی طرف لے کر آ رہے ہیں لیکن وہ ایک الگ گراؤنڈ کا کام ہے हुँ. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ بالکل ایسا کورس ہونا چاہیے لیکن جو علماء ہیں جو مدرسے کے طلباء ہیں انہوں نے آلریڈی سیکھا ہوا ہے हुँ. دیکھیں آپ کو قرآن پاک میں یہ ہے کہ جس طرح دین میں کوئی زبردستی نہیں تو آپ لوگوں کو زبردستی سوشل میڈیا پہ لتاڑ نہیں سکتے اسی طریقے سے سورہ کی ہے کہ بغیر تحقیق یہ جو ہے وہ خبر کو مت پہنچاؤ تو یہ بھی آپ کو قرآن نے بتایا ہے اسی طریقے سے ماشاءاللہ اللہ ضابطے تو آپ بالکل صحیح بتا رہے ہیں وہی والی بات ہے کہ ہم تبلیغ میں بھی جاتے ہیں تو کہتے ہیں پہلے سیکھنا پڑے گا چھ نمبر ہے ہمارا ایک اصول ہے ہمارا ایک طریقہ ہے تو سوشل میڈیا ہی کیوں ایسا بے لگام ہے جس کا کوئی نہ اصول ہے نہ طریقہ ہے نہ ضابطہ ہے نہ اس کے لیے کوئی کام کرنے کا میدان ہے نہ ہی جو ہے آپ خود کہ میڈیا ٹی وی کی طرف سے ٹی وی سے کتنا رہا ہے کتنا فائدہ ہو رہا ہے بالکل سوشل میڈیا سے کتنا فتنہ آ رہا ہے کتنا فائدہ ہو رہا ہے تو آپ دیکھیں یہ سمجھ دیجئے کہ سوشل میڈیا پر دین کی خدمت کرنے کے لیے آنا ہے تو یہ سمجھ دیجئے کہ آپ نے سفید کلر کا کٹن کا ڈریس پہنا ہوا ہے اور آپ کیچڑ میں جا رہے ہیں کیچڑ میں جا رہے ہیں تو آپ نے خود کو کیسے بچا بچا کیسے بچا بچا کے چلنا تو یہ جب آپ سمجھ لیں گے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں سوشل میڈیا پر دین کی خدمت کر رہا ہوں تو میری جو آڈینس ہے وہ صرف دین کی باتیں سننے والی ہے ایسا ہرگز ہرگز میں نہیں ایک ایگزامپل دوں گا مفتی شمائل ندوی صاحب کی ایک بیان وائرل ہو رہا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ پاکستان اسلامی ملک نہیں ہے نہیں اب اس کو صرف ہیڈ لائن بنا کے پیش کیا جائے بالکل یہ مفتی شمائل ندوی صاحب کا جو بیان تھا یہ اصل میں ایک سوال کا جواب تھا جو کہ دس مہینے پرانی ویڈیو ہے بالکل دس مہینے پہلے ان سے کسی نے پوچھا کہ سود کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کیونکہ پاکستان میں تو سود چل رہے ہیں اور زیادہ تر جو نان مسلم ہیں وہ اسلام کو سیکھتے ہیں یا مسلمانوں سے یا مسلمانوں کی کنٹریز بالکل وہ قرآن اور حدیث ان کو نہیں پتا بالکل تو وہاں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نان مسلم سے گزارش ہے کہ آپ اسلام کو پاکستان سے من سیکھیے یا قدر سے من سیکھیے یا سعودی عرب سے من سیکھیے آپ اسلام کو قرآن حادیث سے سیکھیے جو چیز پاکستان میں چل رہی ہے اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ حرام ہے یا جائز ہے تو آپ دیکھیں کہ ان کی وہ شہرت تھی آج سے دس دن پہلے کوئی ان کا نام نہیں جانتا تھا بالکل اور آج ان کو پوری دنیا جانتی ہے سے پہلے ان کے دو لاکھ فالوور تھے ڈیبیٹ کے بعد ان کے ملین ہو ان کی ذمہ داری بڑھ چکی بڑھ گئی ہے لیکن ان کی پرانی ویڈیوز کا بھی استعمال کرتے ہیں آپ یہ سمجھ دیجیے کہ آپ جتنا بھی اچھا کام کر لیں آپ کو گالی دینے والے آپ کے پکچر اچھالنے والے بہت زیادہ ہوں گے دل بڑا رکھنا ہوگا بہت حکمت سے کام کرنا ہوگا اور ایک اور ایک لفظ تول کر بولنا ہوگا ایک ایک لفظ تول کر بولنا ہوگا تو آپ کی کون سی بات کہاں پر استعمال کی جا سکتی ہے کچھ پتہ نہ سو سوشل میڈیا پر ضرور آئے لیکن احتیاط کے ساتھ آئیں آپ خود آٹومیٹکلی تھوڑا تھوڑا سیکھنا شروع کر دیں گے اچانک وائرل ہونے کے چکر میں اگر آپ آئیں گے وائرل تو ہو جائیں گے لیکن شہرت دروازے سے داخل ہوگی اور عزت کھڑکی سے باہر بالکل ایسے ہی سامعین کرام کہاں آپ حضرات نے باتیں سنی واقعی شہرت تو اس میں بھی ہے کہ ایک انسان باہر جا کے ننگا کھڑا ہو جائے پانچ ہزار آدمی فوراً جمع ہو جائیں گے شہرت اس طرح بھی لوگ حاصل کر لیتے ہیں لیکن وہ شہرت عزت نہیں ہے وہ شہرت انسان کے لیے زلالت و گمراہی کا باعث ہے ہماری افاق بھائی سے بات ہوئی افاق بھائی سے بہت, سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا اور حقیقت یہ ہے کہ افاق بھائی کی باتیں بہت ٹو دا پوائنٹ ہیں کہ دیکھیں سوشل میڈیا ایک کیچڑ ہے یہ ہے تمہر رضی اللہ تعالیٰ ان کا وہ قول یاد آگیا جنہوں نے پوچھا کہ تقویٰ کیا ہے فرمایا کہ کپڑے ہوں خاردار تاریخ کے بیچ سے گزرنا ہے اور اس طرح سے راہداری پہ سے گزرنا ہے کہ کوئی کانٹا آپ کو نہ چھوپے تو یہی چیز سوشل میڈیا پہ یہاں پر بہت کیچڑ ہے یہاں پر بہت مسائل ہیں یہاں پر آپ خالی فیم یا ظاہری بد و باش کو دیکھ کر یا وہی سیلفیوں والی بات کے اس کو دیکھ کر دھوکے میں نہ آئیں انتہائی کہتے ہیں کہ یہ مزلت الاقدام ہے پیروں کے پھسلنے کی جگہ ہے بہت مشکل ہے یہاں پر اپنے آپ کو برقرار رکھنا اپنے آپ کو جو ہے علم میں مضبوط کریں عمل میں مضبوط کریں تقوے مضبوط کریں اپنی عزت شہرت ناموری ان سب کو آپ جو ہے وہ کسی چولے میں ڈال کر صرف خالص اللہ دین کے کام کے لیے جڑ جائیں اور اپنی زندگی کو اس کے اندر جھوگ دیں تب جا کے اللہ تعالیٰ کی ازاد سے امید ہے کہ آپ کے کام کو قبولیت بھی ملے گی اور انشاءاللہ وہ سمراور بھی ہوگا آخر میں ہم آپ یہ دیکھ سکتے ہیں پیچھے مدرسہ رشیدیہ کا پلیٹ فارم ہے یہاں کے پروگرام میں ہی حاضر ہوئے تھے انشاءاللہ وہ ہماری بقیہ ویڈیوز اور ریل سے آپ کو انشاءاللہ اندازہ ہو جائے گا مولانا یوسف رشید صاحب کے مدرسے کے اندر ہم اس وقت موجود ہیں گلشنِ میمار جامعۃ الرشید ہم سے دو کلومیٹر ہی آگے ہے تو ہم یہاں پر یہ بھی اسی نسبت سے مدرسہ رشید ہی آئے کیونکہ حضرت مولانا یوسف رشید صاحب کے شیخ جو تھے مولانا مفتی رشید احمد صاحب تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے بڑا کام لیا اللہ تعالیٰ نے ان کا پورا عالم میں فیض پہنچایا یہ مدرسہ بھی حضرت مفتی رشید احمد صاحب کے فیوس کی ایک جھلک ہے اللہ تعالیٰ ہمارے سارے بزرگان دین کی محنتوں کو قبول فرمائے مولانا یوسف رشید صاحب کے محنتوں کو ان کے اخلاص کو قبول فرمائے جتنا بہترین انداز سے جتنے کم وقت کے اندر انہوں نے اس مدرسے کو اپنے پیروں پہ لا کھڑا کیا ہے میں یہ کہتا ہوں یہ کسی انسان کی بس کی بات نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد اور طاقت اس میں شامل ہے حال ہے اللہ تعالیٰ ہماری ساری کہی گئی باتوں کو قبول فرمائے آمین